ملکہ کے دربار میں یہ سکوت کا جنگل ہے جو پیچھے چھوٹ گیا ہے، اور گامزن ہوں میں خیالات کے کھوکھلے جنگل میں جہاں سورج کی روشنی کبھی نہیں آتی۔ جنگل جو دکھ سے بھرا ہے، جو اپنے آپ کو ڈستا ہے۔ سامنے خالی ناکارہ سڑکیں آگے خالی ناکارہ سڑکوں سے ملتی ہیں، جہاں ایک آسیب زدہ ہوا اڑاتی ہے نئے ہرے پتے جن میں ابھی سے خزاں کے رنگ جھلکنے لگے ہیں۔ یادوں کے سمندر میں کوئی آواز نہیں آتی، ایک لامتناہی امید کے صحرا میں، ایک بھولی ہوئی خوشی میں۔ گہراتا ہوا آسمان نیلے رنگ میں رنگ جاتا ہے، ابھرتے ہوئے بادل اٹکھیلیاں کرتے ہیں۔ قدیم لمبے کھڑے درخت لکڑہارے کی کلہاڑی سے بے خوف، صبح کی چہچہاتی چڑیاں بیلکنیوں اور صحنوں میں بھیگ کے بکھرے دانے نہیں چگتی۔ سبز طوطے باتیں کرتے ہیں کائی آلودہ سینڈ سٹون کے چھجوں پہ جہاں کوئی انسان ٹھہرا تھا۔ کھلکھلاتے ہوئے پیڑ جن سے ہنڈولوں کا ناچ، نازک گلموہر پھولوں سے لدا پیڑ اور اس کا تنومند دوست پلاش جنگل میں آگ لگاتا ہوا جھک جاتا ہے سنہری پھولوں اور چمکتے پتوں سے بھرپور لیبرنم پر۔ تینوں درخت ہکا بکا دیکھتے ہیں جیکرینڈا کے پیڑ کو جو اپنے کاسنی پھول برسا رہا ہے۔ چاندنی میں ایک خوبصورت آکار ابھرتا ہے جب چاند بڑا سا لگنے لگتا ہے اور اتنا چمکتا ہے جیسے کبھی نہیں چمکا۔ پھر نیلے سمندر پہ ایک اچٹتی ہوئی نگاہ ڈالتا، اس کے کنارے ہنستا ہوا آبشار کی طرح گرتا ہے۔ اس کو احساس ہے کہ کوئی سخت لکڑی یا کوئی زنگ آلودہ ہک اس کے چمکتے ہوئے پانی کو گھاؤ نہیں لگائے گی۔ میں اپنی گہرائیوں میں ڈوبی سلطنت کو بتا دوں گا، اب ڈر ڈر کے تیرنا بند کر دیں۔ پھر زخمی پہاڑوں سے جہاں انسان کی کلہاڑی نے کروڑوں سال سے درختوں کو شہید کیا تھا، ایک نیلے رنگ کی چڑیا نیل کنٹھ زیتون کی شاخ اپنی چونچ میں لے کر نمودار ہوتی ہے۔ خوش آمدید کرونا کی شہزادی جس نے ہمیں آزاد کیا ان ظالم اوزاروں سے، اس ظالم معاشرے سے جو ہم پہ مسلط کیا ایک حیوان نے جسے انسان بھی کہتے ہیں۔ اور پھر وہی چڑیا بولی، اب میں آسمان میں دائرے بناؤں گی، میں بادلوں کی رت پر سوار ہوں گی، میں 7ویں آسمان پر اپنے معبود کے ترانے گاؤں گی جس نے سب کچھ بنایا، وہ جو ہم ہمیشہ سے جانتے ہیں۔